नाजरीन करام, दाएं जानिब मुंह करके सोने से आपकी उम्र में इजाफा होता है। कच्चा दूध पीने से रंग कभी काला नहीं होगा। ज़्यादा दही के इस्तेमाल से झुर्रियाँ कम होंगी। सर पर मालिश करने से बलगम ख़त्म होगी। प्याज का पानी पीने से मैदा साफ हो जाता है। अजवाइन को गर्म करके चेहरे पर मसलने से चेहरे के दाग धब्बे ख़त्म हो जाते हैं। सेब खाने के फौरी बाद पानी मत पिएं, वरना गले का कैंसर हो सकता है और खराश भी आना शुरू हो जाएगी। बकरी की चर्बी के तेल से मालिश करने से बूढ़े हो जाओगे, बाल नहीं गिरेंगे और ना ही सफ़ेद होंगे। हाथों पर गाय की चर्बी से मालिश कर लो, हाथ कभी सांवले रंग के नहीं होंगे। जो बंदा दांतों पर आग की राख को लगाता है, उसके दांत मोती जैसे चमकते हैं। सांस की बदबू को नींबू पानी दूर भगाता है और गुर्दों की सफाई करने में मुफीद है। नाश्ते में और रात के खाने में बंद गोभी का इस्तेमाल करने से मोटापा कम होता है। कुरान मजीद को देखकर पढ़ने वाला बंदा जिंदगी में कभी अंधा नहीं होता। दूध में गुड़ डालकर पीने से जवानी जैसी ताकत आ जाएगी। खजूर की गुठली के अंदर ताकत का खजाना है। अगर खाने के दौरान मुंह में कड़वापन महसूस हो तो जान लो बुखार हमला करने वाला है। चावलों के फौरी बाद दूध पीने से उम्र कम हो जाती है। हमेशा ज़्यादा गर्म खाने के इस्तेमाल से दिल की बीमारियां जन्म लेती हैं। शहद को जुबान के नीचे रखो, दिमाग तेज होगा। आटे का बचा हुआ पानी पी लेने से पेशाब के कतरे आना बंद हो जाते हैं। बच्चों को अखरोट के मगज सोते वक्त खिलाओ, उनके पेट के कीड़े मर जाएंगे। कच्चा शलजम खाओ, दिमाग और नज़र तेज हो जाएगी। शलजम पथरी और खांसी को रोकता है। हर नमाज के बाद या वदूदु या सलामू की एक तस्बीह कर लिया करो। आपके घर से झगड़े, नहुसत और बेचैनी खत्म होती जाएगी। कोई भी काम करने से कबल सर में बादाम के तेल की मालिश कर लेने से दिमाग तेज होगा। काम करते वक्त ज्यादा सुस्ती पड़ती हो तो अदरक वाला पानी पी लो। वजन उठाने से कबल नींबू पानी पियो। ठंडे पानी से नहाने से इंसान की थकावट में इजाफा होता है। अखरोट के साथ बादाम खा लेने से माहवारी में दर्द नहीं होता। सेब खाने से दिल की घबराहट दूर होगी। केला खाने से इंसान की कुव्वत बा में इजाफा होता है। नाक में कीड़ा चला जाए तो आप पर के गुलाब में उंगली डालकर नाक में डालो, कीड़ा निकल जाएगा। आंखों में चमक चाहिए तो रात को सोते वक्त काली किशमिश खा लिया करें। बुढ़ापे को दूर भगाने के लिए रोटी खाने के बाद थोड़े से काजू खा लिया करें, बुढ़ापा दूर चला जाएगा। सुबह के वक्त नाश्ते के बाद इलायची मुंह में डाल लेने से सांस नहीं फूलता। बेर खाने से मोटापा कम हो जाता है। जिल्द को हमेशा तरोताज़ा और चमकदार रखने के लिए दही खाना कभी मत छोड़ें। सुबह सोकर उठने के फौरी बाद ठंडा पानी पीने से बुढ़ापा जल्दी आ जाता है। अगर जिंदगी भर जवानी चाहते हैं तो हर खाने के बाद 3 काली मिर्च के दाने खा लो। ज्यादा ठंडा पानी दिल की नसें कमजोर करता है, जो दिल के दौरे का सबब बनती हैं। दोपहर को रोटी खाओ, पेट बाहर नहीं आएगा। दोपहर के वक्त प्याज का इस्तेमाल करने से 100 साल तक लकवा की बीमारी नहीं होगी। रात के वक्त दूध के इस्तेमाल से कमर की हड्डी
کمزور اور ٹیڑھی نہیں ہوگی۔ گاجر کا مربع کھا لینے سے دل جوان رہتا ہے۔ نہار منہ روزانہ رنگ برنگے خوبصورت پھول دیکھنے سے نظر کبھی کمزور نہیں ہوگی۔ رات کے وقت سرما لگا کر سو جائیں، آنکھ شبنم کی طرح چمکتی رہے گی۔ اور ناظرین، کھانے کے بعد کچھ میٹھا کھانے سے زندگی بھر سانس کی نالی بند نہیں ہوگی۔ پیدل چلتے وقت لمبے لمبے سانس لینے سے بدن کی طاقت میں اضافہ ہوتا ہے۔ گڑ اور املی ملا شربت پی لینے سے وزن میں کمی آ جاتی ہے۔ اگر حاملہ عورت کیلے کھا لیا کرے تو پیدا ہونے والے بچے کی ہڈیاں مضبوط ہوں گی۔ اگر ہمیشہ کے لیے جوان رہنا چاہتے ہیں تو ناشتے میں گیا توری کا سالن کھاؤ۔ دہی کے اندر ایک چمچ شہد کا ڈال کر چہرے پر لگاؤ، جلد صاف اور نکھر جائے گی۔ صبح کے وقت ناشتہ وقت پر نہ کرنے سے بھولنے کی بیماری لگ جائے گی۔ اگر بلغم جان نہ چھوڑ رہی ہو تو چنبیلی کا پھول سونگھنے سے بلغم ختم ہو جائے گی۔ ناریل کا پانی رنگ کو صاف کرتا ہے اور چہرے کے داغ دھبے دور کرتا ہے۔ جو عورتیں زیادہ دیر بیٹھی رہتی ہیں ان کو قبض کا اور بواسیر کا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ بچوں کو املی کھانے سے بچائیں، ورنہ بچوں کا قد چھوٹا رہ جائے گا اور جلدی بالغ ہوں گے۔ غصے کو کھانے سے انسان گرم اور پینے سے ٹھنڈا ہوتا ہے۔ سر درد کی شکایت میں دودھ کم استعمال کریں۔ کوشش کریں چیخ چیخ کر باتیں کرنے سے بچیں اور کوئی ٹینشن نہ لیں۔ زیادہ کھا لینے کی صورت میں بھاری پن محسوس ہو تو پودینے کے پتے پانی میں پکا لیں اور اس کو چھان کر پی جائیں، طبیعت بہترین ہو جائے گی۔ رات کو عورت چلغوزہ کھا کر سو جایا کرے، چند دنوں میں 18 سال جیسی نظر آئے گی۔ اگر اپنے وزن کو کم کرنا چاہتے ہو تو جتنا ہو سکے یہ چیزیں پیٹ بھر کر کھا لو۔ نمبر 1 لیموں، نمبر 2 کھیرے، نمبر 3 بند گوبھی کے پتے۔ شہتوت کا رس پینے سے بلغم ختم ہو جاتی ہے۔ کھانے کے فوراً بعد نہا لینے سے آپ کا رنگ سانولا پڑ جائے گا۔ حافظہ زبردست کرنے کے لیے تھوڑی سی کالی مرچ اور 4 بادام پیس لیں اور نہار منہ کھا لیں۔ کچھ ہی دنوں میں حافظہ تیز ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیں، توری کا سالن آپ کے نظامی انہضام کے لیے مفید ہے اور پیٹ میں گیس بننے سے روکتا ہے۔ سالن کے اندر سرکہ یا لیمو ڈال کر کھا لیں، ڈکاریں نہیں آئیں گی۔ انجیر کھانے سے انسان کے معدے کی تیزابیت اپنی حد میں رہتی ہے۔ کچے انار کا جوس پیو، چربی کم ہو جاتی ہے۔ پیشاب کے قطرے آنا معدے کے خراب ہونے کی علامت ہے۔ ستو کا پانی پینے والے انسان کے جسم کے خون کی کمی دور ہو جاتی ہے۔ اکثر خواتین کا چہرہ بے رونق سا ہو جاتا ہے، ایسے میں بکری کے دودھ کی دہی بنا لیں، اس میں لیموں نچوڑ کر رات کو سوتے وقت روزانہ چہرے پر مساج کریں۔ چند دنوں کے اندر چہرہ چمک جائے گا۔ دل کے مریض لوگ زیادہ سے زیادہ کھجور اور لہسن استعمال کریں۔ ہر وقت پرسکون رہنے والے بندے کی دماغ کی صلاحیت بڑھ جاتی ہے۔ اگر چینی میں چیونٹیاں آ جاتی ہوں تو چینی میں لونگ رکھ دیں، چیونٹیاں نہیں آئیں گی۔ کمزور دل والے لوگ اناناس کھا لیں، یہ ان کے دل و دماغ کو سکون پہنچاتا ہے۔ دودھ جلیبی جسم کے درد کو دور کرتی ہے، یہ نزلہ زکام کو ٹھیک کرنے میں مدد کرتی ہے اور ذہنی سکون بھی دیتی ہے۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں
اور بیل آئکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔